چیف جسٹس سے وفاقی وزیر برائے آبی وسائل فیصل واڑے نے ملاقات کی. ملاقات چیف جسٹس کے چیمبر میں ہوئی. چیف جسٹس نے وزارت آبی ذخائر کے حالیہ اقدامات پر فیصل واڑے کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ وفاقی وزیر کے کرپشن کے خاتمے کے لیے اقدامات قابل تعریف ہیں. پانی چوری اور کرپشن کی روک تھام کے لیے ہر ممکن تعاون کریں گے. جو کام 15 سال میں ہونا چاہیے تھا وہ 15 دن میں ہو رہا ہے. صوبائی حکومتیں غیر قانونی ہائیڈرنٹس کے خلاف کاروائی میں تعاون کریں. چیف جسٹس نے سیکورٹی اداروں کو ہدایت کی ہے کہ وہ وفاقی وزیر کو مکمل سیکورٹی فراہم کریں.